سلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمطيعين، والنار للملحدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، شفيع نبينا نبينا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين، لا سيما بقية الله في الأراضين، روحي له الفداء، وأرواح العالمين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من حين عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. صلوات پڑھنے محمد و خداوند متعال کا نہایت شکر گزار ہوں جس نے ایک مرتبہ پھر ہم سب کو یہ توفیق عنایت کی کہ اس کا اور اس کے پاک بندوں کا ذکر بجا لا سکیں. خدا کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کو خلوص عنایت فرمائے، صدق و اخلاص عنایت فرمائے، اور اس ذکر کے صدقے میں ہمارے اور ذوی الحقوق کے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرمائے، اور ہمارے آقا و مولا کے دل مقدس کو ہم سے راضی و خوشنود قرار دے، اور ہمیں مولا کی توجہ عنایت فرمائے. ایک درود پڑھیے: محمد و آل محمد علیہ السلام. محمد و آل محمد. کہ خداوند متعال نے جو ہم سب کو خلق کیا ہے، تو چونکہ خداوند متعال حکیم ہے، اس نے بلا حکمت ہمیں خلق نہیں کیا، وہ حکیم ہے، اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہے. لہٰذا ہماری خلقت کا ایک ہدف قرار دیا ہے، اس نے بلا سبب ہمیں نہیں خلق کیا ہے. انسان کو اپنی زندگی میں ایک خاص وقت، کافی وقت اس بارے میں صرف کر دینا چاہیے کہ مجھے کیوں بنایا ہے خداوند متعال، آخر مجھ سے کیا چاہتا تھا، اگر نہ بناتا تو کیا ہوتا، اب جو بنایا ہے تو میں نے کیا کرنا ہے. بہرحال یہ سوچنا چاہیے. لیکن میں نے کل عرض کیا تھا کہ دنیاوی تعلقات اس قدر شدید ہو جاتے ہیں کہ ان بنیادی سوالوں کے جواب ہم نہیں ڈھونڈتے. نہ فقط یہ کہ نہیں ڈھونڈتے، بار بار اپنے آپ کو ان کی تلقین بھی نہیں کرتے. مجھے تلقین کرنی چاہیے نا، روزانہ اپنے آپ کو بتانا چاہیے کہ میں کیوں پیدا کیا گیا ہوں. حتیٰ اپنے بچوں کو مجھے سکھلانا چاہیے. بچوں کو جب میں یہ نہیں سکھلاتا جو اہل بیت سے سیکھا ہے، تو پھر معاشرہ کچھ نہ کچھ سکھلا جاتا ہے، اور اس معاشرے میں بعض اوقات میں، والدین بھی بعض اوقات غلطی کر رہے ہوتے ہیں، وہ چیز جو خود سمجھے ہوتے ہیں اپنی عقل سے، دین سے نہیں، اپنی عقل سے جو سمجھے ہوتے ہیں وہی بچے کو سکھلا رہے ہوتے ہیں. مثلا بچے سے کیا کہیں گے؟ کہیں گے بیٹا آپ کی زندگی کا ہدف مثلا ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، سائنٹسٹ بننا ہے، فلاں عہدہ حاصل کرنا ہے. خدا نے تو اس لیے نہیں بنایا تھا مجھے. حدیث قدسی ہے، خداوند متعال انسان کو خطاب کر کے کہتا ہے: یبن آدم، مفہوم عرض کر رہا ہوں، یبن آدم خلقت الاشیاء لاجلک، اے میرے بندے میں نے پوری کائنات تیرے لیے سجائی ہے. انسان کو عزت محسوس ہوتی ہے، اچھا میں اتنا اہم ہوں، خدا نے پوری کائنات میرے لیے سجائی ہے. یبن آدم خلقت الاشیاء لاجلک، خلقتک لاجلی، میں نے کائنات تمہارے لیے بنائی، تمہیں اپنے لیے بنایا ہے. میری زندگی کا ہدف یہ مال و دولت و شہرت اور یہ نہیں ہے، میری زندگی کا ہدف خدا ہے، خدا. یعنی روزانہ مجھے اپنے آپ کو تلقین کرنی چاہیے، اور اپنے بچوں کو بھی تعلیم دینی چاہیے. امام کیا فرما رہے ہیں؟ الہی ملذی فقد من وجدک،
وَمَلَّذِي وَجَدَ مَنْ فَقَدَكَ، خدایا جس نے تجھے پایا اس نے کیا کھویا، جس نے تجھے کھو دیا اس نے کیا پایا. اور ہمیں ہدف بتا رہے ہیں ہماری زندگی کا، ہمیں ہدف ہر کام کا یہ ہدف ہے، ہر کام کا. اس مجلس کا ہدف خدا ہونا چاہیے، اس مجلس آپ کی نماز کا ہدف خدا، آپ کے درس کا ہدف، حتیٰ جاب کا. اگر کوئی شخص ڈاکٹر ہے اس کی ڈاکٹری کا ہدف خدا ہونا چاہیے، کوئی شخص انجینئر ہے اس کی انجینئرنگ کا ہدف خدا ہونا چاہیے. یعنی ہر کام میں وہ خدا بند متعال کو ڈھونڈ رہا ہو. اگر ایسا کرے گا تو خدا کی طرف چل رہا ہے، لیکن اگر ایسا نہیں کرے گا تو پھر خدا کی طرف نہیں بڑھ رہا ہو. ممکن ہے یہی اہداف جو اس نے دنیا میں بنائے تھے یہ حاصل کر لے، لیکن اپنا اصلی ہدف وہ نہیں حاصل کر پائے گا. لہذا جو بھی آپ کام کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی غلط کام ہے، آپ سب کچھ چھوڑ کے تو کہیں پر جا کے بیٹھ جائیے اور صرف تسبیح پھیریے، ایسی تو کوئی بات نہیں کہہ رہا. میں کہہ رہا ہوں جو بھی کام کر رہے ہیں اس میں خداوند متعال کو مد نظر رکھیے. خدا ہماری زندگی کا نقطۂ متمرکز ہونا چاہیے، سینٹر آف دا گریویٹی ہونا چاہیے ہماری زندگی کا. ہر ہدف اس ہدف سے جڑا ہونا چاہیے. اگر کوئی ہدف اللهم صل على محمد وعلى محمد، ہماری زندگیوں کا ہدف خدا ہونا چاہیے، ہر چیز اس سے جڑی ہونی چاہیے. اگر اس سے نہ جڑی ہو تو وہ چیز یقین کر لیں وہ باطل ہے، وہ خسارے کی چیز ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، دعائے عرفہ اٹھائیے، امام حسین علیہ السلام خدا سے مناجات کر رہے ہیں، خدا سے بعض علماء کے بقول عشق بازی کر رہے ہیں، جیسے ایک عاشق اپنے معشوق سے بات کرتا ہے وہ کر رہے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں الہی خسرت صفقت عبد لم یزدد من حبک نصیبہ. خدایا ہر وہ ڈیل، صفقہ کہتے ہیں ایسے ہاتھ ملانے کو، یا آپ ڈیل کرتے کسی سے ہاتھ ملا لیتے ہیں، ہاں جی ڈیل ہو گئی، کوئی بھی عہد و پیمان، کہہ رہے خسارے کا عہد و پیمان ہے اگر اس کے بعد تیری محبت زیادہ نہیں ہوئی تو. ہر چیز، ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام پر، اللہم صل علی محمد. دیکھیے ویسے آداب تو یہی ہیں کہ ایک شخص نعرہ صلوات بلند کرتا ہے اور پھر سارے مل کے درود پڑھتے ہیں. تنہا اگر میں اکیلا بندہ درود پڑھوں گا تو بہرحال نظم برقرار نہیں رہ سکے گا، لہذا اگر درود پڑھنا ہو تو سب کو دعوت دیجیے اور پھر صلوات سب پڑھیں گے. ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. وہ پچھلی طرح سے ہمیں دو مرتبہ بہرحال رکنا پڑے گا. ایک اور درود پڑھ دے محمد و آل محمد علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وعجل فرج. بری بات نہیں ہے دو مرتبہ رکنا بھی صلوات کے لیے، تو جتنی مرتبہ رکے تو کوئی بری بات تھوڑی ہے، اچھی بات ہے. ابھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں مسلسل درود پڑھتے رہیے، مسلسل درود پڑھتے رہیے، میری بات بھی آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے، اور درود پڑھتے رہیے. ہمارے استاد فرما رہے تھے درود بھی، یہ جو کہا گیا ہے نا کہ درود نفاق کو دور کرتا ہے اگر اونچی آواز سے پڑھیں، اس کا مطلب یہ نہ سمجھیے کہ اب میں بیٹھا ہوا ہوں پاس ایک اور شخص بیٹھا ہے تو میں چیخ کے درود پڑھ اللہم صل علی، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں. میں نے درود پڑھنا کہ پاس والا ایک دم سے گھبرا جائے، پریشان ہو جائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک آواز آنی چاہیے. یہ جس آواز میں آپ لوگ پڑھ رہے ہیں درود اللہم صل، ایک دفعہ ایسے ہے کہ ہمز کر سکتا ہوں ایسے پڑھ رہا ہوں اللہم صل علی محمد، نہیں. اگر اونچی آواز سے پڑھیں تو دلوں سے نفاق دور ہوتا ہے. اس اونچی آواز کا مطلب چیخ کے پڑھنا نہیں ہے، یہی جس طرح سے آپ پڑھ رہے ہیں یہی مدھم سی آواز یا جو معمولی سی آواز ہے جس سے ساتھ والا ڈسٹرب نہیں ہو رہا ہے، تو یہی نفاق کو دور کرتا ہے. ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. میں عرض کر رہا تھا کہ ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام، صلی علی محمد. خدا بند متعال نے ہر چیز ہمارے لیے بنائی ہے، ہمیں اپنے لیے بنایا ہے. خدا نے ہمیں
اپنے لیے بنایا ہے. ہم اگر اپنی زندگی کے اہداف کو اس ایک ہدف سے نہ جوڑیں تو امام نے فرمایا خسرت صفقت عبد, وہ جو ڈیل ہے وہ ہر ڈیل باطل ہے, خسارے کی ہے. اگر ہر ڈیل کے بعد, ہر کام کے بعد خدا تیری محبت زیادہ نہیں ہوتی. آپ تصور کر سکتے ہیں کہ آئمہ علیہ السلام کوئی بھی کام کرتے ہوں اور اس کے بعد محبت خداوند متعال زیادہ نہ ہو جاتی ہو؟ نہیں. آپ تصور کر سکتے ہیں کہ ان کے اصحاب مثلا حضرت سلمان فارسی ایک کام کرتے ہوں لیکن محبت خداوند متعال زیادہ نہ ہو جاتی ہو؟ نہیں, ایسا ممکن نہیں ہے. یہی سکھلایا ہے آئمہ نے, ہم سے بھی یہی مانگا ہے. لہٰذا ہر مجلس ہماری ایسی ہونی چاہیے جس کے بعد ہماری محبت خداوند متعال سے زیادہ ہو گئی ہو, شدید ہو گئی ہو. ہمیں خدا نے اپنے لیے خلق کیا ہے, ہمارا ہدف خداوند متعال نے اپنی ذات مبارکہ قرار دی ہے. وہ جسے میں نے کلرز کیا تھا توحید, خدا چاہتا ہے میں توحید کی منزل پر فائز ہوں. توحید کو سمجھنا کمال نہیں ہے عزیزان, توحید کو سمجھ لینا ٹھیک ہے, نسبی طور پہ کمال ہے, لیکن یہ وہ کمال نہیں ہے جس کے لیے مجھے بنایا گیا ہے. جتنے میں نے آپ کو توحید سے متعلق ادلہ پیش کر دینی ہے, آپ سٹیفن ہاکنز کے پاس چلے جائیں, وہ بھی بیان کر دے گا کہ میں نے آپ کی کتابوں میں پڑھا, آپ لوگ یہ کہتے ہیں. علم کے میدان میں تو ممکن ہے اسے بھی یہی پتا ہوں. یا وہ رچرڈ ڈاکنز جو سب سے بڑا اس وقت ملحدوں کا سردار مانا جاتا ہے, اس نے بھی کتابیں تو وہی پڑھ رکھی ہیں جو میں نے پڑھی ہیں, بہت سی کتابیں اس نے وہ پڑھ رکھی ہوں گی, اسے پتا ہوگا کہ ان کے پاس دلیلیں کیا ہیں توحید پر. یا میں نے کل عرض کیا تھا, فرض کریں میں نے 10,000 کتابیں, 5 کتابیں چھوڑی, 10,000 کتابیں توحید پر پڑھ لی اور میرے ذہن میں بہت زیادہ معلومات ہیں, تو اب میں کہوں گا میری خلقت کا ہدف حاصل ہو گیا, میں نے وہ جس کے لیے مجھے خدا نے بنایا تھا میں نے اسے پا لیا؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. میں نے ایک مرحلہ طے کیا ہے, یعنی بات کو سمجھا ہے. یہ جو بات کو سمجھنے کے بعد قبول کر لینا ہے, یہ ایک اور مرحلہ ہے. ایک مرتبہ ہے بات کو سمجھ جانا, لیکن بہت سے لوگ بات سمجھ جاتے ہیں قبول نہیں کرتے ہیں. اس معاشرے میں جس میں آپ رہ رہے ہیں, جا بجا آپ کو نظر آئے گا کہتے ہوئے ملیں گے کہ بات تو ہمیں سمجھ میں آ گئی ہے لیکن دل نہیں مان رہا, قبول نہیں کرتے. اگر کوئی قبول کر لے تو کیا ہوگا؟ اگر یہی مفاہیم جو ہمارے ذہنوں میں آئے ہیں انہی کو قبول کر لیں تو کیا ہوگا؟ ان سے ہمارا عقیدہ تشکیل پائے گا, عقیدہ بنے گا. یعنی یہ کہ ایک فرم نالج ہے اور اس کے بارے میں ایک اطمینان بھی ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے, اطمینان بھی ہے. لیکن ابھی بھی عزیزان میں ایمان کی منزلت پر فائز نہیں ہوا ہوں, عقیدے کی منزلت پر فائز ہوا ہوں. علم کے بعد اس کے بارے میں اطمینان حاصل کرنے سے عقیدہ میرا بنا ہے, ایمان نہیں بنا ابھی, ایمان کی منزلت پر نہیں آیا ہوں. اس لیے کہ ایمان ہمارے ذہنوں کا کام ہی نہیں ہے. خداوند متعال نے جو ہمیں ذرائع دیے ہیں علم کے حصول کے لیے, حقیقت کے ادراک کے لیے, وہ فقط و فقط عقل انسانی نہیں ہے. حواس خمسہ ہیں, حواس کے ذریعے سے ہم علم حاصل کرتے ہیں. حقیقت میں جو علم ہے حواس کے ذریعے سے بھی جو حاصل ہوتا ہے وہ عقل کے بغیر نہیں ہوتا ہے, ذہن کے بغیر نہیں ہوتا ہے. ہمارے حواس فقط اور فقط سگنل پہنچانے کا کام کرتے ہیں, بس اس سے زیادہ نہیں کوئی کام کرتے. یہ چیز فلاں چیز سے بڑی ہے, یہ چیز فلاں چیز سے چھوٹی ہے, مقایسہ کرنا اور اس طرح کی دیگر فعالیات, یہ حواس کا کام نہیں ہے, یہ تو ذہن کا کام ہے. یہ چیز کیسی ہے, اس کے خواص کیسے ہیں, ذہن کی دخالت ہوتی ہے اس میں. حواس ایک بہرحال کہا جاتا ہے کہ وسیلہ ہے علم کا. اسی طرح سے عقل, حواس کے ذریعے سے ہم فقط و فقط محسوسات کا علم حاصل کرتے ہیں, فقط محسوسات. وہ چیز جسے چھوا جا سکتا ہے ہم چھونے سے علم حاصل کرتے, وہ علم جو چھونے سے حاصل ہوتا ہے وہ دیکھنے سے حاصل نہیں ہوتا, وہ علم جو دیکھنے سے حاصل ہوتا ہے وہ سننے سے حاصل نہیں ہوتا, چکھنے سے حاصل نہیں ہوتا. سارے کے سارے حواس ایک ڈفرنٹ قسم کا سگنل انسان کو دیکھتے ہیں, ایک ڈفرنٹ قسم کا علم حاصل ہوتا ہے. یہ حواس بعض اوقات ہمیں کچھ ایسے سگنلز دیتے ہیں جن کو ہماری عقل قبول نہیں کرتی ہے. دیکھیں, عقل اگر نہ ہوتی تو ان کے جو سگنلز ہمیں ملتے ہیں
وہ سگنلز حقیقت میں غلط نہیں ہوتے ہیں. وہ سگنلز جو ہمیں ملتے ہیں وہ ہم واقعیت سمجھتے رہتے غلطی کر جاتے ہیں. مثلاً ایک چھڑی اگر پانی میں رکھی ہو تو میری حاسۂ بصر آنکھ کہہ رہی ہے کہ یہ چھڑی ٹیڑھی ہے, لیکن حقیقت میں تو یہ ٹیڑھی نہیں ہے. اگر میں نے نکالی تو دیکھ لوں گا کہ اس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں, کوئی کجی نہیں ہے, لیکن آنکھیں کہہ رہی تھیں کہ یہ ٹیڑھی ہے. کس نے انہیں بتلایا کہ یہ جو آنکھیں دیکھ رہی ہیں یہ درست نہیں ہے بلکہ حقیقت کچھ اور ہے؟ تو خداوند متعال نے ان حواس کے اوپر ایک طاقت قاہرہ رکھ دی. خدا نے کہا یہ طاقت تمہیں بتلائے گی کہ وہ جو حاسے نے دیکھا تھا وہ درست تھا یا غلط تھا. حقیقت میں حاسہ بھی غلط نہیں دیکھتا, وہ جو میری آنکھوں نے دیکھا وہ غلط نہیں دیکھا. ہوا یہ ہے کہ نور کی شعائیں پانی پہ جب پڑی تو ان شعاؤں میں ایک کجی ایجاد ہوئی ہے. میری آنکھوں نے بالکل اسی طرح سے دیکھا جیسے وہ ظاہر ہوا ہے نور, بالکل اسی طرح سے. یعنی فرض کر لیجئے اگر کوئی شخص اس پانی میں موجود چھڑی کو دیکھے اور ٹیڑھا نہ دیکھے تو اب اس کی آنکھوں کا علاج کیا جائے گا؟ وہ جن لوگوں نے ٹیڑھا دیکھا ہے ان کی آنکھوں کا علاج نہیں کیا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نور میں کجی ایجاد ہوئی تھی اور آنکھوں نے اس کجی کو محسوس کیا تھا, آنکھوں نے غلطی نہیں کی ہے, دیکھنے میں غلطی نہیں ہوئی ہے. یا مثلا اگر آپ ٹھنڈے یخ پانی میں ہاتھ رکھیں اور اس کے بعد ایک نارمل پانی میں ہاتھ رکھیں تو شاید آپ کو کچھ زیادہ گرم محسوس ہو. بالکل حاسے کو اسی طرح سے عمل کرنا چاہیے تھا, وہ ٹھیک ہے, لیکن خداوند متعال جانتا ہے. بہرحال ہم بھی وہ دیکھ لیتے ہیں چھڑی نکال کے وہ ٹیڑھی نہیں ہے. خدا نے ایک کنویں قاہرہ رکھی ہے, وہ کنویں قاہرہ ان چیزوں کو جنہیں میرے حاسے نے سمجھا تھا اور خلاف واقع تھی ان کی اصلاح کر رہی ہے, کہہ رہی ہے کہ نہیں اصل میں مثلا یہ نور کی کجی تھی. خدا نے ہر قوت کے اوپر ایک اور اسی طرح کی قوت رکھی ہے, ہر قوت کے اوپر. یہ جو ہماری قوت عاقلہ ہے اس کے اوپر بھی خداوند متعال نے ایک قوت رکھی ہے. فرض کریں یہی قوت عاقلہ اگر غلط سوچ رہی ہو, جس طرح سے یہ قوت عاقلہ ان حواس کے لیے ہادی تھی, اس قوت عاقلہ کے لیے بھی خداوند متعال نے ہادی بھیجے ہیں. خود اسے بھی ہادی بنایا ہے, یہ نہ سمجھیے کہ یہ ہادی نہیں ہے, لیکن یہ بھی گنجائش رکھتی ہے غلطی, معصوم نہیں ہے. لہذا ضرورت تھی کہ کچھ ایسی قوائے قاہرہ ہوں جو اس غیر معصوم قوائے عاقلہ کی اصلاح کر سکے. جب یہ غلطی کرے تو کون بتلائے گا اس نے غلطی کی ہے؟ کچھ معصوم قوتیں جن میں غلطی کا گنجائش نہ ہو, غلطی کی گنجائش نہ ہو. ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام. بہرحال یہ جو قوہ عاقلہ ہے اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ جب بہت ساری معلومات حاصل ہو جاتی ہیں تو ان معلومات کو ایک دوسرے کے ساتھ سنجش دے کر, کمپیئر کر کے, پروسیس کر کے تو ایک اور معلومات تک پہنچائے. یہ قوہ عاقلہ ایک اور علم تک ہمیں پہنچائے. وہ جو علم ہوتا ہے وہ فزیکل نہیں ہوتا ہے, یعنی وہ جو رولنگ ہم نے نکالی ہے, ایک کامن لا نکالا ہے, وہ ایک کامن لا ہونے کی وجہ سے حاسے کی طرح سے نہیں ہے. حواس کی قید میں جو بھی چیز آتی ہے وہ محدود ہوتی ہے, حاسے کی قید میں جو بھی چیز آتی ہے وہ محدود ہوتی ہے, لیکن عقل جس چیز کو بناتی ہے وہ محدود نہیں ہوتی, کامن ہوتی ہے, میٹافزیکل ہوتی ہے. بہرحال تو اس کے اب یہ قوہ عاقلہ, لیکن ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فقط ہمارے پاس یہی دو قوتیں ہیں جن کے ذریعے سے حقائق کو ادراک کیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے, ہمارے پاس اس کے علاوہ ایک اور قوت مدرکہ ہے, خدا نے ہم میں رکھی ہے وہ قوت, اور ہم بہت سے اوقات میں توجہ نہیں کرتے. خداوند متعال نے اس کو سب سے زیادہ اہم قرار دیا ہے. دیکھیے جہاں فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, علماء نے روایات سے استفادہ کرتے ہوئے کہا کہ ليعبدون کا مطلب ہے ليعرفون. خداوند متعال نے جن و انس کو عبادت کے لیے خلق کیا یا عبودیت کے لیے خلق کیا, تو چونکہ عبادت اور عبودیت بغیر معرفت کے معنی ہی نہیں رکھتی, کہا کہ اس عبادت یا عبودیت سے اصل مقصود معرفت ہے. لیکن کیسی معرفت؟
میں نے عرض کیا اگر توحید کی وہ معرفت جو کتابوں کے ذریعے سے حاصل ہوئی تھی اور مفاہیم کی شکل میں تھی مقصود خلقت انسان ہو تو پھر کتابیں پڑھ لینے سے وہ خلقت کا مقصد پورا ہو جائے گا، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے۔ یہ کس طرح کی معرفت ہے جس کے لیے خدا نے مجھے خلق کیا ہے؟ یہ وہ معرفت ہے یا وہ قوہ مدرکہ ہے جو سب سے زیادہ اہم ہے؟ اسے کیا کہتا ہے قرآن؟ اس کو قرآن قلب کے نام سے یاد کرتا ہے۔ یہ ذہن نہیں ہے، یہ عقل نہیں ہے۔ دیکھیں جب میں عقل کے ذریعے سے کسی مطلب کو سیکھ جاؤں تو وہ حقیقت ایک اور چیز ہوتی ہے اور میں ایک اور چیز ہوں، وہ حقیقت کچھ اور ہے اور میں کچھ اور ہوں۔ لیکن جب انسان قلب کے ذریعے سے کسی چیز کو حاصل کرتا ہے، کسی چیز کی معرفت کو، تو ایسا نہیں ہوتا کہ وہ معروف جسے جانا گیا ہے اور یہ عارف جس نے پہچانا ہے، ان میں کوئی دویائی ہو، ان میں کوئی اختلاف ہو، ان میں کوئی ڈویلٹی ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ بلکہ قلب کے ذریعے سے حاصل ہونے والی معرفت میں عارف اور معروف ایک ہی حقیقت ہو جاتے ہیں۔ قلب کے ذریعے سے، کبھی قلب کہا جائے گا، کبھی فؤاد کہا جائے گا، کبھی صدر کہا جائے گا، قرآن میں مختلف تعبیرات ہیں۔ یہ جو قلب انسانی ہے یعنی روح انسانی، قلب بھی اسے اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ منقلب ہوتا رہتا ہے، ایک حالت سے دوسری حالت میں جاتا رہتا ہے، انسان کبھی بھی ایک ہی حالت میں نہیں ہوتا، لمحہ لمحہ اس میں انقلاب برپا ہو رہا ہوتا ہے، لہذا اسے قلب کہا گیا ہے۔ اس حیثیت سے خداوند متعال کی طرف نسبت دیں تو روح کہا گیا، جسم کی طرف نسبت دیں تو نفس کہا گیا، ایک ہی حقیقت ہے جس کے مختلف نام ہیں مختلف نسبتوں کی وجہ سے۔ اب آپ کی ضرورت ہے مجھے آپ کی توجہ کی، ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام۔ عزیزان محترم، ہم لوگ جتنے بھی حقائق کی معرفت حاصل کرتے ہیں، صرف وہ معرفت جو ہمارے دل کے ذریعے سے، قلب کے ذریعے سے، روح کے ذریعے سے متحقق ہو وہ اہم ہے، ہمیں اس کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ وہ معرفت جو ہمارے ذہن سے حاصل ہوتی ہے وہ فقط مقدمے کی کیفیت رکھتی ہے، حیثیت رکھتی ہے، یعنی سمجھ لینے کے بعد، میں نے عقل سے سمجھ لینے کے بعد دل سے اس چیز کو حاصل کرنے کی طرف بڑھنا تھا۔ اگر میں ذہنوں سے ایک مطلب کو سمجھ جاؤں اور قلب اور روح اور وجود کے ذریعے سے اس حقیقت کی طرف نہ بڑھوں تو میرا سفر رستے میں رک گیا ہے، میں آگے نہیں بڑھ سکا، اسی جگہ ٹھہر گیا ہوں۔ آپ اگر غور کریں، کیا ہم لوگ ایسے نہیں ہیں؟ ہم لوگوں میں جو سب سے زیادہ کامیاب انسان شمار ہوتا ہے وہ کون ہے؟ وہ ہے جس نے بہت زیادہ کتابیں پڑھ لی، وہ خود بھی سمجھ رہا ہوتا ہے میں دوسروں سے سپیریئر ہوں، ان سے بہتر ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں نے بہت زیادہ علم حاصل کیا اور انہوں نے علم نہیں حاصل کیا، میں نے بہت زیادہ کتابیں پڑھی اور انہوں نے کتابیں نہیں پڑھی ہیں۔ ہم بھی دوسروں کو اس نگاہ سے دیکھ رہے ہوتے، بھائی یہ تو بہت پڑھے لکھے انسان ہیں، انہوں نے بہت کتابیں پڑھ رکھی ہیں، سوچ رہے ہوتے ہیں کہ انسانی فضل خدا نے اس میں رکھا ہے کہ ذہن میں کتنے مفاہیم ہیں، جس قدر زیادہ مفاہیم ہیں تصور کرتے ہیں اتنا ہی یہ کامیاب ہے۔ خدا نے اس طرح سے نہیں رکھا۔ ممکن ہے کوئی شخص اپنا نام نہ پڑھ سکتا ہو لیکن دل کا روشن ہو، نام نہ پڑھ سکتا ہو لیکن نورانی دل رکھتا ہو، وہ دل جلوگاہ اسرار الہی ہو، کتابیں نہیں پڑھی حقیقت تک پہنچا ہے، وہ بہتر ہے یا میں؟ وہ جس نے منزل کو حاصل کیا ہے وہ بہتر ہے یا جو ابھی رستے میں ہے وہ بہتر ہے؟ بے شک وہ بہتر ہے جس نے حقیقت کو حاصل کیا ہے۔ مثال دیتا ہوں، دیکھیے، فرض کریں جود و سخا کے موضوع پر ایک ضخیم کتاب پڑھ لوں، ان میں بہت، اس کتاب میں بہت زیادہ آیات بھی تھی، روایات بھی تھی، ساری کی ساری حفظ کر لوں۔ یہ ساری کی ساری روایات اور آیات حفظ کر لینے کے بعد، جود و سخا کے مفاہیم سمجھ لینے کے بعد، یا تقویٰ کے مفاہیم سمجھ لینے کے بعد، اب کیا ہوا ہے؟ میرے ذہن میں مفاہیم پیدا ہوئے ہیں، بس
تصورات پیدا ہوئے، کانسیپٹس پیدا ہوئے، بس میں خود ابھی جود و سخا والا نہیں بنا ہوں. اگر ایک شخص جود و سخا کی صفت وجود میں رکھتا وہ بہتر ہے یا وہ جس میں مفاہیم پڑھے ہیں؟ بے شک وہی بہتر ہے جس کے پاس حقیقت ہے. مثال بدلتا ہوں، ایک شخص کو شجاعت کا مفہوم معلوم ہو وہ بہتر ہے یا وہ جس کے وجود میں حقیقت شجاعت ہو؟ کون بہتر ہے؟ وہ جس کو مفہوم تقوی معلوم ہو وہ بہتر ہے یا وہ جس کے وجود میں حقیقت تقوی ہو وہ بہتر ہے؟ کون بہتر ہے؟ وہ جس کے پاس مفہوم ولایت ہو وہ بہتر ہے یا وہ جس کے وجود میں حقیقت ولایت ہو؟ کون ہے؟ وہ جس کے پاس حقیقت ہو وہ بہتر ہے. خدا نے ہمیں مفاہیم و تصورات کے لیے پیدا ہی نہیں کیا، خدا نے ہمیں حقائق کے لیے پیدا کیا ہے. مفاہیم تو اس قدر کمزور ہیں کہ جیسے ہی نیند کی وادی میں جاتا ہوں سارے ختم ہو جاتے ہیں. کوئی ہے جو نیند کے وقت، سوتے وقت لمبی لمبی تقریریں کر سکتا ہو؟ نہیں، جتنی کتابیں رکھی تھی اس نے اپنے ذہن میں ساری کی ساری بند ہو گئی، اب کچھ بھی نہیں پڑھ سکتا ان میں سے. لیکن اگر ایک امر حقیقی کی معرفت ذہن میں نہیں دل انسانی میں آئی ہو تو فرق نہیں پڑتا یہ سو رہا ہو یا مر جائے، فرق نہیں پڑے گا. اس لیے کہ اس کی پرسنالٹی کا حصہ بن گئی ہے وہ معرفت. دل یعنی میری پرسنالٹی، دل یعنی میری ہویت، وہ چیز جو میرے دل میں جائے گا بنائے گی وہ ہمیشہ میرے ساتھ رہے گی، وہ میرے مرنے سے ختم نہیں ہو جائے گی. سوال کرتے ہیں آئمہ علیہ السلام، اچھا چلے ہم قبول بھی کر لیتے ہیں کہ آئمہ علیہ السلام یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ محمد وآلہ محمد، اچھا وہ جس وقت موجود تھے اور ان تک دسترس تھی، دیکھیے عزیزان اس مطلب کو سمجھنا چاہیے، وہ موجود اب بھی ہیں اور اسی طرح موجود ہیں. فقط اتنا ہوا ہے کہ وہ جو علاقہ تدبیری ان کا اپنے جسموں کے ساتھ تھا وہ ختم ہوا ہے، یعنی ان کے ابدان مطہرہ بعد از شہادت یا بعد از وصال وہ ایک جگہ پر موجود ہیں، اور ان کی ارواح اب وہ والا علاقہ تدبیری اپنے جسم کے ساتھ نہیں رکھتے. بس اتنی سی بات ہے. سوال یہ کیا جاتا ہے کہ اچھا جب تک وہ تھے تب تک تو ان سے مانگا جا سکتا ہے، ان سے کہا جا سکتا ہے کہ فلاں چیز عطا کر دیں، فلاں چیز عطا کر دیں، فلاں چیز عطا کر دیں. لیکن اب جب ان کا وصال ہو گیا تو اب کیسے ممکن ہے کہ ان سے مانگا جائے؟ یہ سوال کیا جاتا ہے. تو جواب اسی بات میں مضمر ہے. کیا؟ کہ یہ جو حضور کے پاس خداوند متعال نے اتنی قدرتیں دے رکھی تھی، یا ہمارے آئمہ علیہ السلام کے پاس یہ قدرتیں ان کے جسموں کو حاصل تھی یا ان کی روحوں میں تھی؟ یہ ان کے ذہنوں کا کمال تھا یا نہیں ان کی روح کا کمال تھا؟ اگر یہ کمال ان کی روح کا تھا تو وہ تو اب بھی اسی طرح سے باقی ہے. ایسا تھوڑی ہے کہ یہ روح کا تعلق جسم سے جدا ہوا تو روح سے وہ کمال ہی نکل گیا. نہیں، وہ کمال جو روح انسانی میں سرایت کر جائے وہ کمال کبھی بھی نہیں ختم ہوتا، مگر یہ کہ پھر ایک اور تبدیلی آئے اور انسان اپنی روح سے اس کمال کو نکال دے، ہاں پھر ختم ہو جاتا ہے. لہذا وہ کمال روح آئمہ علیہ السلام کا ہے. جتنے انسانی کمال ہیں سب کے سب روح کے ہوتے ہیں، جسم کا کوئی کمال آپ دنیا میں ایک شخص بھی نہیں دکھلا سکتے جس کا جسم بہادر ہو، جس کا جسم متقی ہو، جس کا جسم پرہیزگار ہو. یہ سارے کے سارے انسانی فضائل یہ روح انسانی کے ہیں، جسم انسانی کے نہیں ہیں. اسی طرح سے رذائل ایک بھی شخص نہیں دکھا سکتے جس کی روح، جس کا جسم جھوٹا ہو، جس کا جسم مشرک ہو. نہیں، کسی کا جسم مشرک نہیں ہوتا. یہ بھی رذائل سارے کے سارے روح انسانی میں ہوتے ہیں، حقیقت انسانی میں اگر داخل ہو جائیں تو پھر اس کی پرسنالٹی ان حقائق سے بنتی ہے. بس یہیں سے ایک اور مطلب بھی سمجھ لیجئے کہ یہ جو فضائل ہیں سارے کے سارے یہ ان معصومین کی ارواح کے ہیں،
جس طرح سے میں نے عرض کیا شجاعت روح کی ہوتی ہے، سجود و سقا روح کے تمام فضائل، یہ جو روح ہے یہ تو کہیں نہیں گئی، یہ جس طرح سے پہلے تمام عوالم پر محیط تھی یہ آج بھی اسی طرح سے تمام عوالم پر محیط ہے۔ حضور کی شان میں فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔ اس کا مطلب کوئی یہ نہ سمجھے کہ حضور جب تک ہمارے درمیان میں ظاہری طور پہ تھے رحمت للعالمین تھے، اب نہیں ہے تو نہیں، نہیں، فرق ہی نہیں پڑتا ہے۔ اس وقت بھی تمام عوالم کے لیے رحمت تھے، آج بھی تمام عوالم کے لیے رحمت ہے، کوئی فرق ہی نہیں آیا ہے۔ بس ایک درود پڑھیے، محمد و آل محمد علیہ السلام، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی فرق نہیں آتا ہے۔ تو عزیزان میں عرض کر رہا تھا کہ بہرحال خدا نے ہمیں حقائق کے لیے بنایا ہے۔ پھر سے عرض کروں گا، اگر ہم یہ باتیں اپنے ذہن میں محفوظ کر کے لے جائیں، یقین کر لیجئے ہم میں رتی برابر تبدیلی نہیں آئے گی۔ اگر فقط و فقط بات مفاہیم کی ہوتی تو وہ تو سیکھ لیے ہیں، اس سے بعد کا مرحلہ ہے، وہ مرحلہ پاکیزگی کا مرحلہ ہے، وہ مرحلہ عمل کا مرحلہ ہے، اس کے بغیر نہیں ہم میں کوئی تبدیلی آنی۔ بالکل کورے جس طرح کے ہم ہیں اسی طرح سے چلے جائیں گے، اگر روح میں نہیں آئے یہ حقائق بالکل یہاں سے اسی طرح چلے جائیں گے، پھر ہماری عاقبت بھی اسی سے مناسب کوئی چیز ہوگی۔ اگر چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کی عاقبت بخیری ہو تو بالآخر حقائق ہیں جو ہمیں اپنے وجود میں لانے ہوں گے، جتنے یہ حقائق ہمارے وجود میں آتے ہیں اتنے زیادہ ان کے آثار ہوتے ہیں۔ اگر یہ حقیقت ایمان ہمارے وجود میں آ جائے تو جس طرح وہ شخص جو کربلا میں، حضرت جان جو کربلا میں جنگ کے لیے جا رہے تھے تو کرتا اتار رہے تھے کہ کہیں یہ رکاوٹ نہ بن جائے میرے اور میری شہادت کے درمیان، بالکل ہم بھی ایک ایسی کیفیت میں آ جائیں گے۔ موت سے ڈر نہیں لگ رہا ہوگا، کسی قربانی سے دریغ نہیں کر رہے ہوں گے، خود بھی آمادہ ہوں گے، اپنے بچوں کو بھی آمادہ کر رہے ہوں گے۔ اگر یہ نہ ہو، یہ حقائق نہ ہو، تو کیسے ممکن ہے وہ قربانیاں جو کربلا والوں نے دی ہیں وہ کوئی دے سکے؟ مفاہیم کے ذریعے نہیں دی جا سکتی، مفاہیم کے ذریعے نہیں دی جا سکتی۔ 28 رجب کو اہل بیت نے مدینہ چھوڑا، ہم لوگ ان مطالب کو اچھی طرح درک نہیں کر پاتے۔ یہ مدینہ چھوڑنا یہ کوئی آسان بات نہیں تھی اہل بیت کے لیے۔ میں سوچتا رہا کیسے بیان کروں اسے آپ کے لیے، تو میرے ذہن میں یہ تشبیہ آئی۔ آپ کبھی سوچئے ایک شخص ہو جو اپنا پیسہ خرچ کر کے زیارت کے لیے جا رہا ہو امام حسین علیہ السلام، کچھ دن حرم امام حسین علیہ السلام میں رہے، یہ ایک عام آدمی ہے جو حرم امام حسین کی زیارت کے لیے گیا، یہ 2-3 دن کے بعد جب کربلا سے جا رہا ہوگا تو کس کیفیت میں ہوگا؟ سیریا میں رہتا تھا جب میں، میں نے اس زمانے میں ایک شخص کو دیکھا، میرے پاس آیا، کہا میں کیا کروں، روئے جا رہا تھا۔ میں نے پوچھا کیا ہوا ہے، کہتا ہے جناب زینب کے حرم سے باہر نہیں نکلا جا رہا، میں باہر نہیں نکل سکتا، میری آج کی فلائٹ ہے، باہر نہیں جا سکتا۔ کہتا ہے یہاں تو آ گیا ہوں ودا کرنے، جناب سکینہ کے تو حرم ہی نہیں گیا ہوں، کیونکہ میں جانتا تھا وہاں سے نہیں نکل پاؤں گا۔ ہم معمولی لوگ اگر زیارت کے لیے چلے جائیں 2-3 دن کے لیے، باہر نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ لوگوں کو دیکھیں گے الٹے پاؤں حرم کی طرف رخ ہوتا ہے، الٹے پاؤں باہر نکل رہے ہوتے ہیں، جتنی دیر زیارت ممکن ہو زیارت کرتے رہتے ہیں۔ اب ذرا اسے ذہن میں رکھ کے بتائیے کہ نبی زادیاں رسول کی قبر کو کیسے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ امام حسین علیہ السلام کیسے چھوڑ کے گئے ہوں گے اس قبر کو؟ جب یزید ملعون کا خط ملا، مروان کو حکومت سے ہٹایا، ولید کو حاکم مقرر کیا، ایک مرتبہ رات کے وقت امام حسین علیہ السلام کو بلایا گیا۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا اپنے جوانوں سے، بنی ہاشم کے 19 جوان، کون؟
حضرت عباس علمدار، حضرت علی اکبر، حضرت علی اصغر، دیگر شجاع لوگ، ایک مرتبہ کہا مجھے اس کا ارادہ ٹھیک نہیں محسوس ہوتا، ساتھ چلیے اور اپنی اپنی تلواریں بھی اٹھا لیجئے، لیکن میں اندر جاؤں گا، اگر میری آواز، آپ اندر نہیں آئیں گے، باہر بیٹھیے، اگر میری آواز بلند ہو گئی تو آپ لوگ اندر آ جائیے. جب گئے تو کیا دیکھا، دونوں بیٹھے ہیں. بتایا کہ یزید کے لیے بیعت لینی ہے. مولا نے کیا جواب دیا؟ کہا وہ فاسق و فاجر ہے، وہ قاتل نفس محترم ہے، ہم اہل بیعت ہیں، ہم کس طرح سے اس کی بیعت کر رہے ہیں؟ اس کی بیعت ممکن نہیں ہے. لیکن اگر تم نے کوئی بات کرنی ہے تو کل مجمع عام میں صبح کے وقت بات کریں گے. یہاں مروان نے کان میں کہا، ولید اگر آج تو نے حسین کو جانے دیا پھر حسین تیرے قابو نہیں آئیں گے. اور میں نے مقتل کی روایت دیکھی، مروان خود اپنی تلوار کھینچ رہا تھا. امام حسین علیہ السلام نے یہ دیکھا تو کہا، انت تقتلنی ابن الزرقاء ام ہوا، کیا تو مجھے قتل کرے گا یا یہ؟ یہاں آواز کا بلند ہونا تھا. ہاشمی جوان اندر آ گئے، آگے آگے حضرت عباس ہوں گے، کیا کہہ رہے ہوں گے، مولا کس کی جرت ہوئی کہ اس نے بلند آواز میں گفتگو کی؟ میں کہوں گا اے حضرت عباس، آج یہ مقام ہے کہ امام حسین کی آواز بلند ہوئی، آپ سارے آ گئے، عاشور کا دن ہوگا، امام تنے تنہا رہ گئے ہوں گے، آواز دے رہے ہوں گے، یا فرسان الحیجا، اے میرے شیرو کہاں رہ گئے ہو؟ ایک مرتبہ مولا گھر آئے، بیویوں کو بتایا مدینہ ہمارے رہنے کی جگہ نہیں رہی. ایک مرتبہ آئے قبر پہ، اگلے دن دوبارہ ودا کے لیے آئے. جب طے ہو گیا کہ جانا ہے، جب طے ہو گیا کہ جانا ہے، قبر رسول پاک پر آئے، عجیب جملے میں نے مقتل کے دیکھے، رسول پاک کی قبر پہ اس طرح سے لپٹ گئے جیسے چھوٹا سا بچہ لپٹتا ہے، شاید اپنی والدہ کی قبر پہ اسی طرح سے چلتے ہوں. ایک مرتبہ عبادت کرتے کرتے خواب میں جناب رسول خدا کی زیارت ہوئی، کہہ رہے تھے حسین میں دیکھ رہا ہوں، تم اپنے ہی خون میں غلطہ ہو گئے ہو. ایک مرتبہ کہا، مولا مجھے اپنے پاس بلا لو. کہا نہیں حسین، وہ جو وعدہ ہے خدا سے، جب تک کربلا میں پورا نہیں کرو گے، ان لک لدرجات، تمہارے لیے خدا نے درجات رکھے ہیں. ایک مرتبہ اپنے نانا کی زیارت کے بعد آئے اپنی والدہ کی قبر پر، بعض علماء نے اس طرح سے لکھا ہے، ایک مرتبہ آ کے کہا، السلام علیکی یا اما، اے ماں تجھے حسین کا سلام ہو. ان لوگوں نے لکھا، جواب کیا آیا، وعلیک السلام یا مظلوم الام، وعلیک السلام یا شہید الام، وعلیک السلام یا غریب الام، اے میرے غریب حسین تجھ پہ سلام ہو، اے میرا مظلوم حسین تجھ پہ سلام ہو، اے میرے شہید حسین تجھ پر سلام ہو. ایک مرتبہ ودا کیا، نہ جانے کس طرح واپس آئے، آمادگی ہو رہی ہے. راوی کہتا ہے میں اسی دن مدینہ پہنچا، میں نے دیکھا مدینے کی فضا سوگوار ہے، سوگ ہے مدینے کی فضا میں. میں نے پوچھا کیا ماجرا ہے، اتنی سوگوار کیوں ہے یہ فضا؟ کہا مدینے کی جان حسین جا رہے ہیں. میں محلہ بنی ہاشم آیا، میں نے کیا دیکھا، میں نے دیکھا اونٹ آ رہے ہیں، امام حسین علیہ السلام کرسی پر بیٹھے ہیں، اونٹ تیار ہو رہے ہیں، سامان لادا جا رہا ہے. جب یہ سامان والے اونٹ آگے بڑھ گئے تو اب بیویوں نے سوار ہونا شروع کیا، کچھ کنیزیں بڑھی سوار ہوئی. اتنے میں میں نے دیکھا ایک جوان بچہ آگے بڑھا، ایک بیوی کا ہاتھ تھاما ہوگا، سوار کیا. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا قاسم ہے، اپنی والدہ کو سوار کر رہے ہیں. حضرت علی اکبر نے سوار کیا ہوگا اپنی والدہ کو. ایک کے بعد دوسری بی بی سوار ہو رہی، امام حسین کرسی پر بیٹھے ہیں. ایک مرتبہ کہتا ہے میں نے دیکھا ایک بی بی آگے بڑھی، علی اکبر ایک طرف سے آئے، عباس نے آ کے گھٹنا بینڈ کیا، پیش کیا بی بی اس پہ سہارا دے کے سوار، حسین نے کرسی چھوڑ دی. میں نے پوچھا یہ کون سی مقدرہ عصمت ہے؟
کہا علی کی بڑی بیٹی زینب کس شان سے سوار ہو رہی ہیں، چلنا چاہتے تھے، جناب ام سلمہ آگے بڑھی، حسین یہ کیسا سفر ہے، ارے دل ڈوبا جا رہا ہے، حسین تم چھوٹے تھے، ایک مرتبہ کمرے سے تمہارے نانا کی رونے کی آواز آ رہی تھی، میں داخل ہوئی تو دیکھا نانا نے تمہیں سینے پہ بٹھایا تھا، رو رہے تھے، میں نے پوچھا مولا کیوں رو رہے ہو، کہا جبریل کہہ رہے میرا بچہ مارا جائے گا، حسین تمہارے نانا نے خاک کربلا دی تھی، کیا یہ وہی سفر تو نہیں ہے؟ ایک مرتبہ اعجاز امامت سے بی بی کو زمین کربلا دکھائی، کہا اماں یہاں ہمارا خون بہے گا، اب جو جا رہا ہوں تو واپس نہ آؤں گا، ایک مرتبہ قافلہ چلا مکہ پہنچا، لیکن امام حسین علیہ السلام کو معلوم تھا کہ یزید ملعون نے حاجیوں کے بھیس میں کچھ لوگ بھیجے ہیں، چاہتے تھے کہ حد کے حرمت کعبہ نہ ہو، 8 ذوالحج کو مکہ چھوڑا، آج کے دن کربلا میں وارد ہوئے، کربلا پہنچنے سے پہلے ایک مقام پر ہر رستہ روک چکے تھے، ذرا سوچ کے بتلاؤ بچوں کا دل کیسے دہلا ہوگا، جانتے ہوں گے ہم کہاں جا رہے ہیں، ایک مرتبہ کربلا میں داخل ہوئے دیکھا گھوڑا چل نہیں رہا ہے، ایڑ لگائی نہ چلا، بعض لوگوں نے کہا 7 گھوڑے، بعض نے کہا 8، ایک کے بعد ایک گھوڑا تبدیل ہوتا رہا لیکن آگے نہ بڑھا، پوچھا اس جگہ کا نام کیا ہے، کسی نے کہا غازریہ، کوئی اور نام، کہا نینوا، کوئی اور نام، کہا شط الفرات، کہا کوئی اور نام، کہا کربلا، ایک مرتبہ کہا اعوذ باللہ من کرب و بلا، ہا ہونا محتو رہا لینا، یہیں پر ہم رکیں گے، ہا ہونا ذبح اطفا لینا، یہیں ہمارے بچوں کے گلے کاٹے جائیں گے، ہا ہونا حد کو رحیم حریم ہونا، یہی ہمارے خیمے لوٹے جائیں گے، ایک مرتبہ اپنے گھر والوں کو جمع کیا، خاک کربلا اٹھا کے سونگھی، شاید اپنے بچوں کے خون کی خوشبو سونگ رہے تھے، ایک یہ موقع تھا جب کربلا نے دیکھا بی بیاں جمع ہیں، امام حسین موجود ہیں، آج وارد ہوئے ہیں، ایک وہ موقع تھا جب یہ لٹا ہوا کارواں 11 محرم کو حسین کے بغیر واپس جا رہا تھا، مقتلگاہ سے قافلہ گزرا، بی بیوں نے اپنے آپ کو اونٹوں سے گرایا، ایک مرتبہ کٹے ہوئے لاشے پہ آ گئی علی کی بیٹی، کیا منظر تھا، ارے وہ کل تک جو حسین ساتھ تھا آج اس کے سینے کی ہڈیاں زمین سے بھرا، ارے اس لاشے پہ پتھر ہی پتھر ہیں، تیر ہی تیر ہیں، ایک مرتبہ دل کیا میں بھائی کا بوسہ لے لوں، شاید دو زانو ہو کے بیٹھ گئی ہوں، علی مرتضی حسین کے چہرے پہ بوسے دیتے تھے رسول خدا بدن پہ، لیکن آج بہن نے جھک کر خشک رگوں پہ بوسے دیے، کچھ دیر ہوئی ظالم تازیانہ لے کے آگے بڑھا، ایک مرتبہ برسانا شروع کیا، چھوٹی سی بچی آگے بڑھی، بابا ارے میری پھوپھی کو مارا جا رہا، ظالم نے کہا دیر ہو گئی ہے، اس لوٹے ہوئے قافلے کو لے جانا ہے، ایک مرتبہ حکم دیا اپنے سپاہیوں کو آگے بڑھو، بی بیوں کو سوار کرو، علی کی بیٹی کو جلا لایا، کہا ہم نبی زادیاں ہیں کوئی ہمیں ہاتھ نہیں لگا سکتا، آگے بڑھ کے بی بیوں کو سوار کیا، جب تنے تنہا رہ گئی علی کی بیٹی، ایک مرتبہ مدینے سے چلنا یاد آ گیا ہوگا، کربلا میں فرات کا رخ کیا، عباس مدینے سے جا رہے تھے، تم نے سوار کیا تھا نا، آ دیکھو
زینب کو سوار کرنے والا کوئی سلام.